बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व आयतुल लहुमुल लैलु नस्लखु मिन्हुन नहारा फ़इज़ा हुम मुज़लिमून वश्शम्सु तजरी लिमुस्तक़र्रिन लहा ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़िल अलीम वल कमरा कद्दरनहु मनाज़िला हत्ता आदा कल उर्जूनिल कदीम लश्शम्सु यंबग़ी लहा अन तुदरिकल कमरा वलल लैलु साबिकुन नहार व कुल्लुन फ़ी फ़लकिन यस्बहून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तर्जुमा। और दूसरी निशानी उनके लिए रात है। व आयतुल लहुमुल लैला, उनके लिए रात है। हम उतार लेते हैं उससे दिन को यकलख्त और वो अंधेरे में रह जाते हैं। और ये आफ़ताब है जो चलता है और चलता ही रहता है अपने ठिकाने की तरफ। ये अंदाज़ा मुकर्रर किया हुआ है इस अज़ीज़ और अलीम खुदा का। और डर और ज़रा चाँद को देखो, हमने मुकर्रर कर दी हैं उसके लिए मंजिलें। आखिर हो जाता है खजूर की बोसीदा शाख की मानिंद। न सूरज की ये मजाल है कि पीछे से चाँद को आ पकड़े, और न रात को ये ताकत है कि वो दिन से आगे निकल जाए। और सब सियारे अपने फलक में तैर रहे हैं। तफसीर। अल्लाह ताला की कुदरत कामिला की एक एजाज़ आफरीनी दिन और रात की तख्लीक है। दिन में उजाला फैल जाता है और रात को तारीकी छा जाती है। दोनों तसलसल के बाद यके बाद दीगरे आते रहते हैं, जैसा कि इरशाद है युग़शिल लैलन नहारा यतलुबुहु हसीसा, सूरह आराफ आयत नंबर 54। वो रात से दिन को ढांपता है, इसलिए फरमाया व आयतुल लहुमुल लैल, यानी हम रात से दिन को उतार लेते हैं तो वो रुखसत हो जाता है और रात अपने डेरे जमा लेती है और हर सू अंधेरा छा जाता है। जैसे हदीस में है, इधर से रात आ जाए और उधर से दिन चला जाए। जब इधर से रात आ जाए और उधर से दिन चला जाए और सूरज गरूब हो जाए तो रोज़ा अफ्तार कर ले। दूसरा, आयत का ज़ाहिर इसी मफ़हूम का मुतकाज़ी है, लेकिन हज़रत कतादा रहमतुल्लाह अलैह का ख़याल है कि ये आयत इस आयत के मानी में है। यूलिजुल लैल फिन नहारी व यूलिजुन नहारा फिल लैल, सूरह फातिर आयत नंबर 13। वो रात को दिन में दाखिल करता है और दिन को रात में दाखिल करता है। इमाम इब्ने जरीर ने इस कौल को ज़ईफ़ करार दिया है और फरमाते हैं कि इलाज का मानी है एक से कुछ लेकर दूसरे में दाखिल होना, और इस आयत में ये मानी मुराद नहीं। इब्ने जरीर का ये कौल हक़ है। आयत करीमा में मुस्तक़र के मानी में दो कौल हैं। एक कौल ये है कि इससे मुराद सूरज का मस्तकर मकानी जाए करार है और वो अर्श तले ज़मीन की समत में है। चुनाचे सिर्फ सूरज ही नहीं बल्कि तमाम मखलूक़ात अर्श के नीचे हैं और ये उनकी छत है जो सब का इहाता किए हुए है। ये कुर्रा नहीं जैसा कि उलमाए हय्यत फ़लकियात का गुमान है, बल्कि ये रकबा की मिसल है। बल्कि ये रकबा की मिसल है। इसके बारे में इसके पाए हैं और फरिश्ते उसे उठाए हुए हैं। ये इंसानों के सिरों से मुत्तसिल आलम के ऊपर है। चुनाचे जब दोपहर के वक्त सूरज फलक के रकबा में होता है तो उस वक्त वो अर्श के बहुत करीब हो जाता है। फिर जब वो घूमकर आधी रात को
اس مقام کے بالمقابل چوتھے فلک میں آ جاتا ہے تو اس وقت یہ عرش سے بہت دور ہو جاتا ہے۔ اس وقت وہ سجدہ کرتا ہے اور طلوع کی اجازت طلب کرتا ہے، جیسا کہ احادیث میں ہے۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ میں غروب آفتاب کے وقت مسجد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ موجود تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے ابو ذر، کیا تمہیں معلوم ہے کہ سورج کہاں غروب ہوتا ہے؟ میں نے عرض کی کہ اللہ اور اس کے رسول ہی بہتر جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ عرش کے تلے سجدہ کرنے کے لیے جاتا ہے، اور یہی مطلب اس آیت والشمس تجری کا ہے۔ ایک مرتبہ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس آیت کا معنی دریافت کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس کا مستقر قرار گاہ عرش تلے ہے۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ سے ہی روایت ہے کہ سورج کے غروب کے وقت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مسجد میں تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابو ذر، کیا تمہیں معلوم ہے کہ سورج کہاں جاتا ہے؟ میں نے عرض کی، اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کو ہی معلوم ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، یہ جاتا ہے یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کے حضور سجدہ کرتا ہے، پھر واپس لوٹنے کی اجازت مانگتا ہے تو اسے اجازت دے دی جاتی ہے۔ گویا اس سے کہا جاتا ہے کہ اسی جگہ لوٹ جا جہاں سے آیا تھا۔ چنانچہ یہ اپنے مطلع جائے طلوع کی طرف لوٹ جاتا ہے، اور یہی اس کا مستقر ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی آیت کی تلاوت فرمائی۔ ایک اور روایت میں یہ الفاظ ہیں، یہ عرش کے نیچے سجدہ کرنے کے لیے جاتا ہے، پھر اذن مانگتا ہے تو اسے اذن دے دیا جاتا ہے، اور قریب کہ وہ سجدہ کرے لیکن قبول نہ کیا جائے، اور اجازت مانگے لیکن اسے اجازت نہ دی جائے، آ جائے کہ جہاں سے آیا ہے وہیں لوٹ جا، چنانچہ وہ مغرب سے ہی طلوع ہوگا۔ یہی مطلب اس آیت کریمہ کا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ اس آیت کے متعلق فرماتے ہیں کہ سورج طلوع ہوتا ہے تو بنی آدم کے گناہ اسے لوٹا دیتے ہیں، یہاں تک کہ وہ غروب ہو کر عاجزی سے سجدہ ریز ہو جاتا ہے اور اجازت طلب کرتا ہے تو اسے اجازت مل جاتی ہے۔ ایک دن یہ عاجزی کرتے ہوئے سجدہ کرے گا اور اجازت مانگے گا لیکن اسے اجازت نہیں ملے گی۔ وہ کہے گا مسافت بہت دور ہے اور اگر مجھے اجازت نہیں ملی تو پہنچ نہیں سکوں گا، چنانچہ وہ جس قدر اللہ تعالیٰ کو منظور ہوا رکا رہے گا، پھر اسے کہا جائے گا کہ جہاں سے غروب ہوا تھا وہیں سے طلوع ہو۔ اس دن سے لے کر وقوع قیامت تک ایسا وقت آئے گا جس وقت ایسے شخص کا ایمان لانا جو پہلے مومن نہ تھا بے سود ہوگا، اور ایسے شخص کا نیکی کرنا اسے کوئی فائدہ نہ پہنچائے گا جو پہلے نیکوکار نہ تھا۔ یہ بھی کہا گیا ہے کہ مستقر سے مراد سورج کے چلنے کی انتہا ہے، یعنی موسم گرما میں اس کی انتہائی بلندی اور سرما میں انتہائی پستی۔ دوسرا قول یہ ہے کہ مستقر سے مراد سورج کی چال اور لرزش اور گردش کا اختتام ہے۔ قیامت کے دن اس کی انتہائی بلندی، اس کی سیر ختم ہو جائے گی